بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک کی یہ ببرکت لمحوں سے مالا مال کر اور پھر اس کے بعد پہلا عشرہ اپنے اختتام پذیر کو ہوا اب دوسرا عشرہ مبارکہ شروع ہے اسی حوالے سے رسول کریم سرور کے ناز صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عظیم خود کا ارشاد فرمایا شبان و معظم کے آخری دن رمضان المبارک کی فضیلت تو اس عظیم کتاب کے اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ یہ بھی ارشاد فرمایا وَهُوَ شَهْرٌ شاہ رُحمۃ فرمایا کہ یہ ایسا مہینہ ہے جس کا پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمت بھرا عشرہ ہے وَأَوْسَتُهُ اوسط فرمایا دوسرا عشرہ جو ہے وہ مغفرت والا عشرہ ہے پھر فرمایا تیسرا عشرہ جو ہے وہ جہنم سے آزادی والا عشرہ ہے نجات والا عشرہ ہے اب جو ہمارے موضوع کے ریلیٹڈ بات ہے وہ یہ ہے کہ دوسرا عشرہ جو ہے وہ مغفرت والا عشرہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس اشر خاص طور پر اپنے بندوں پر کرم فرماتا ہے اور اپنے بندوں کی بخشش و مغفرت پر قرآن مجید فرقان حمید کی طرف استفادہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لاریب کتاب کے اندر حکم فرمایا مَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ ہی فرمایا اے میرے بندو دوڑ لگاؤ میری مغفرت کی طرف اور میری جنت کی طرف اور آگے فرمایا ارد و حسم پر آتا فرمایا ایسی جنت جس کی چوڑائی جو ہے وہ زمین اور آسمان کے برابر ہے اب اسی بات کی میں وضاحت کرتا چلوں جب کسی چیز کی چوڑائی ذکر کرتی جائے اور اس کی لمبائی ذکر نہ کرتی جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اس بات سے برعکس یہ معلوم ہوتا ہے کہ جب کسی چیز کی چوڑائی اتنی زیادہ ہو تو اس کی لمبائی کتنی زیادہ, زیادہ ہو اب اللہ تبارک و تعالی چل جل جلال نے اپنی لاریب کتاب کے اندر جنت کی چوڑائی کا ذکر کریں فرمایا جو ہم نے مومنین کے لیے جنت تیار کی ہے اس کی چوڑائی جو ہے وہ زمین اور آسمان کے برابر ہے اگر کس کی چوڑائی اگر کسی چیز کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہوگی تو اس کی لمبائی کا آپ اندازہ کیجئے وہ کتنی لمبی اس کے بعد یہاں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل, جل جلال ہونے اس آیات مقدسہ کی ابتدا جو فرمائی ہے اس میں فرمایا کہ دوڑ لگاؤ میری جنت کی طرف میری مغفرت کی طرف دوڑ لگاؤ گویا اس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ گناہ ہم نے کیے ہیں بدکاریاں ہم نے کی سب کچھ ہم نے کیا ہے لیکن وہ خالق کے لمبے یہ فرما رہا ہے اے میرے بندو میری جنت کی طرف آؤ میری بخشش کی طرف آؤ آ جاؤ میرے دلیس پر آ کے سدھ کے دل سے تم معافی مانگو میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف رکھوں اس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ دنیا کے اندر کوئی ایسی ذات ہے جو ہماری جانوں سے بھی بڑھ کر ہم سے محبت کرتی ہے گناہ ہم نے کیے ہیں سب کچھ ہم نے کیا ہے لیکن وہ خالے کے لمبے زلزاد یہ فرما رہے ہیں اے میرے بندوں میری جنت کی طرف آ جاؤ میری بخشش کی طرف آ جاؤ میری مغفرت کی طرف آ جاؤ اور آ کے تم مجھ سے معافی مانگو میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرماؤں پھر میں ایک بات یہاں پر مزید بھی ایڈ کرتا چلوں اسلام کے اندر ایک حسن موجود ہے وہ حسن یہ ہے کہ کوئی بڑے سے بڑا بھی گناہ گار اسلام لانا چاہے تو اللہ تعالیٰ اس پر کرم فرماتا ہے اس کے سابقہ جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں ان کو معاف فرما دیتا ہے اور پھر ایمان والوں کو بھی یہ حکم دیا کل یا عبادی الذین اسرفوا الا انفسہم لا تقنطوا من رحمت اے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں فرما دیجئے کہ جن لوگوں نے اپنی جانوں پر ظلم کر لی زیادتی کر لی گناہ کر لی فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ فرمایا میری رحمت سے مایوس نہ ہو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا یہ گناہ کیا اللہ تبارک و جل جلال تمہارے صاحب کا جتنے بھی گناہ ہوں گے ان تمام کو معاف فرما دیں یہ اسلام کے اندر ایک عظیم حسن جو ہے یہ بھی موجود ہے ہمیں چاہیے ہم نے جتنی بھی صاحب کا زندگی کس طرح بھی گزار دی ہے لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میری رحمت سے مایوس نہ ہو تمہارے جتنے بھی گناہ ہوں گے میں کرم فرماؤں گا تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر یہ مغفرت بھرا مہینہ ہے اور خصوصاً اس عشرے کو مغفرت والا عشرہ بھی کہا گیا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک معمول مبارکہ میں آپ کو پیش کرتا ہوں اور اس حدیث پاک کو امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند کے اندر روایت کیا ہے اور ابن ماجہ شریف کے اندر بھی موجود ہے سنن نسائی شریف کے اندر موجود ہے امام حاکم نے مستدرہ علیہ صحیحین کے اندر بھی یہ حدیث مبارکہ لائی <السلام> حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں سے مردی ہے فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس کے اندر جب تشریف فرما ہوتے تو فرما... فرمایا کہ میت مراتین مر رب اغفل لی رب اغفل لی رب اغفل لی وطوب علیہ انکا انت تواب فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک مجلس میں سو مرتبہ سے بھی زیادہ فرما دے رب اغفل لی سب پہ اختر سب پہ اے میرے رب مجھے معاف کر اے میرے رب مجھے معاف کر دے وطب علی اور میری توبہ کو قبول کر دے بے شک تو توبہ کو قبول فرمانے والا اور رحم فرمانے والی ذات اے اللہ مجھے معاف فرمائے وہ مسوم ان الخطا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ جو تمام گناہوں سے معصوم ذات ہے پہلے سنت و جماعت کا اس بات پہ عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام جو ہیں وہ معصوم وہ ذات جب یہ فرما رہی ہے ربل ہے یہ امت کو تعلیم دینے کے لیے فرما ہے اس سے امت کو تعلیم دینے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی پروردگار سے معافی طلب کریں یہ کہ کہتے رہیں یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ بھی فرمائے رب دے اپنے رب دے اے اللہ ہماری مقبر فرمائے ہمیں معاف فرمائے